اے اللہ وہ قبر میں جانے والے ہم کو بھی قبر میں جانا ہے اے رب العالمین نہ گھر گھر ہمارا ہے نہ اے اللہ یہ عیش و آرام ہمارا ہے سب کو چھوڑ کر بیوی بچوں کو چھوڑ کر اولاد کو چھوڑ کر اے اللہ جب تو بلائے گا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی اے اللہ جب تیرا بلاوا آئے تو ہم کو بھی قبر میں سلایا جائے گا اے اللہ وہ قبر کیسی گڑا کیسا گڑا ہوگا اے اللہ وہ بچھوؤں کا گڑھا وہ سانپوں کا گڑھا اے اللہ وہ عذاب کا گڑھا اے پروردگارہ وہ جنت نما بنا دے اب ہماری قبر کو اے اللہ جنت نما بنا دے قبر میں سونے والے اے اللہ وہ بھی بڑے نام والے تھے بڑی شہرت والے تھے اے اللہ آج ان کا کوئی نام لینے والا نہیں ہمارا بھی یہی حال ہوگا اے اللہ یہ دنیا ایک مومن کے لیے جیل خانہ ہے اے اللہ آخرت سب سے بڑی چیز ہے اللہ ہماری قبر کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرما مرنے کے بعد کی تیاری کی توفیق عطا فرما یہ دنیا کے عیش و آرام میں چمک دمک میں رہ کر اللہ ہم نے قبر کو بھول گئے ہم قبر کو بھول گئے آخرت کو بھول گئے اے اللہ تیری آخرت یاد کرنے والا بنا اے پروردگار اے رب العالمین ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرما ہماری عورتیں یہاں پر بیٹھی ہیں ہماری عورتیں یہاں پر بیٹھی ہیں اللہ کوئی ایسی ایسی بوڑھیاں بھی یہاں پر ہیں جو بڑے بیمار ہیں اے اللہ صوفیہ نانی جو بہت بیمار ہیں اچانک ان پر بیماری کا حملہ ہوا ہے اے اللہ فالج کا حملہ ہوا ہے اے اللہ پیرالسس کا حملہ ہوا ہے اے پروردگارہ ان کو طاقت عطا فرما ان کی صحت عطا فرما صوفیہ نانی کو صحت عطا فرما تندرستی عطا فرما طاقت عطا فرما اے پروردگارہ ان کا سایہ ہم پر تاغیر فرما وہ بزرگ خاتون ہیں ہماری اے اللہ وہ بزرگ خاتون ہیں پروردگارہ ان کو صحت عاجلہ اور صحت کاملہ عطا فرما اے پروردگارہ جو بھی عورت بیمار ہیں جو بھی خواتین بیمار ہیں بڑھاپے میں پریشان اللہ سب کو اللہ طاقت و قوت عطا فرما اے پروردگارہ رب العالمین زندگی بڑی چھوٹی ہے زندگی بڑی مختصر ہے آخرت بہت بڑی ہے یہ زندگی سب کچھ نہیں ہے یہاں کا رونا کوئی رونا نہیں یہاں کی خوشی کوئی خوشی نہیں یہاں کا غم کوئی غم نہیں اصل خوشی تو جنت کی خوشی ہے اصل خوشی تو آخرت کی خوشی ہے اللہ تجھے راضی کرنے کی توفیق عطا فرما اے پروردگارہ سب مرنا ہے سب کو مرنا ہے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى اے اللہ اچھی موت نصیب فرما بری موت سے بچا موت آنے سے پہلے ہمیں کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی توفیق عطا فرما اے ابراہیم پر آگ کے گڑھے کو ٹھنڈا کر دینے والے ابراہیم پر آگ کو ٹھنڈی کر دینے والے اے یونس کو مچھلی کے پیٹ سے نکالنے والے اے ادریس کو مقام علیہ عطا کرنے والے اے عیسیٰ کو زندہ آسمانوں پر اٹھانے والے اے موسیٰ کے لیے سمندر کے پانی کو پھاڑ دینے والے سمندر میں رستہ بتانے والے سمندر میں رستہ دکھانے والے اے پروردگار تیرے سوا کوئی معبود نہیں اے اللہ ہم تو بڑے گنہگار و سیاہکار ہیں تو بڑا طاقتور بڑا قوی ہے اے پروردگارہ ہماری کمزوریوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں کو معاف فرما ہماری خامیوں کو معاف فرما ہمارے نوجوانوں کو دین کی توفیق عطا فرما اے اللہ کتنے ایسے لوگ ہیں اب تک رمضان میں بے نمازی پھر رہے ہیں رمضان میں بغیر روزے کے پھر رہے ہیں اللہ ان کے دل میں نرمی پیدا فرما اے اللہ تقویٰ عطا فرما تیرے دین کی محبت عطا فرما تیرے نبی کی محبت عطا فرما تیرے رسول سے محبت کی توفیق عطا فرما اے اللہ تیری اطاعت کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہم میں کوئی بیمار ہے کتنے لوگ بیمار ہوں گے پریشان ہوں گے کس کی کیسی کیسی بیماری ہے تو بہتر جانتا ہے کوئی صبح شام گولیاں پر گولیاں کھا رہے ہیں کوئی صبح شام ہسپتالوں میں پھر رہے ہیں کوئی ڈاکٹروں کے بڑی بڑی موٹی موٹی فیس عطا کر کے غریب کنگال ہو رہے ہیں اے اللہ تو صحت عطا فرما تندرستی عطا فرما ہر بری بیماری سے بچا ہر بڑی بیماری سے اللہ محفوظ فرما اے پروردگارہ ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرما ہماری زندگی کو کامیاب بنا ہماری آخرت کو کامیاب بنا اے پروردگارہ ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا فرما خاتمہ بالخیر فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمدللہ رب العالمین آمین